सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, हमारी नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो हमारी अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला आप सबको दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की नसीब फरमाए। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे बटेर फार्मिंग की, कोयल फार्मिंग। इस पर हम आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताएंगे और आपको 1000 जो चूज़ा है बटेर का, उसकी फिजिबिलिटी रिपोर्ट भी आपको बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे आप कहाँ से ख़रीद सकते हैं, कहाँ पर बेच सकते हैं। इनके फ़ोन नंबर्स भी देंगे आपको। आपकी कोशिश करेंगे कि हम पूरी रहनुमाई कर सकें। तो सबसे पहले मैं अपना तारफ़ करवा दूं। मेरा नाम है तारक चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल DGF। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब लाजमी कर लें। हमारी वीडियो को आप लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप के ग्रुप्स में लाजमी शेयर करें। तो चलते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। दोस्तों, बटेर फार्मिंग के लिए आपको किसी बड़े फार्म की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कोई जॉब करते हैं या कोई और मसरूफ़ियत है तो आप अपने घर में ही इसकी फार्मिंग कर सकते हैं। आप इसको पार्ट टाइम कर सकते हैं। ये जो फार्मिंग है इसको स्टूडेंट या ख़वातीन आसानी से कर सकती हैं, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। और मैं आपको बताता चलूँ कि बटेर का जो अंडा है, आजकल इसको बहुत सारी डिशों में इस्तेमाल किया जाता है। आप गूगल में इसको सर्च कर सकते हैं और इसके तो आजकल उबले हुए अंडे भी जो सेल हो रहे हैं बड़े शहरों में, सेहत के लिए जो काफ़ी अच्छे भी हैं। तो बाकी जो इसके लिए काफ़ी हमारी डिशें हैं जिनमें ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है बटेर का अंडा। तो ये बहुत ही आसान काम है और इस रिपोर्ट में हम आपको 1000 बटेर के चूज़े के पालने के अखराजात और आमदन बताएंगे। 1000 बटेर के कैसे पाले जा सकते हैं। पहले बटेर के लिए जगह, गर्मी के मौसम में आपको 1 मरबा फिट या 1 स्क्वायर फिट आप कह सकते हैं। जो चूज़े के बच्चे हैं 5 या 6 गर्मियों में 1 मरबा फिट में वो आप रख सकते हैं। और अगर सर्दी हो तो आप 1 स्क्वायर फिट या 1 मरबा फिट में 7 चूज़े रख सकते हैं। इसी हिसाब से आप जगह बना लें। अगर घर में आपके पास कोई खाली मकान हो जिसकी लंबाई जो है वो 12x14 हो लंबाई चौड़ाई, तो उस मकान में आप 1000 चूज़े आसानी से पाल सकते हैं। तो दोस्तों, मौसम के मुताबिक आप विंडो खोल दें और अगर गर्मी हो तो दरवाज़े में भी आप जाली वाला दरवाज़ा लगाएं ताकि अंदर हबस वगैरह ना हो और मौसम ना ख़राब हो, हवा की वेंटिलेशन ठीक हो। और अगर गर्मी ज़्यादा हो तो आप अंदर पंखा भी एक ज़रूर लगा दीजिए। सर्दी में पंखे की आपको ज़रूरत नहीं है, तो दरवाज़ा जो है या आपका विंडो है वो भी सर्दी में मौसम के मुताबिक उसको आप बंद कर सकते हैं, लेकिन अंदर ताज़ा हवा जाती रहे इतनी जगह ज़रूर हो। अगर आपके पास घर में कोई खाली कमरा मौजूद ना हो तो आप इसके लिए डरबे बना सकते हैं, लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप बजाय बहुत ज़्यादा पैसा लगाने के पहले कोई कमरा खाली कर लें आर्जी तौर पर। इस काम का आप मज़ा चख लें, आपको मज़ा आए तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको ना आए ताकि आपका नुकसान ना हो, लेकिन ये एक अच्छा काम है और ख़ास कर ये 8 महीने तो पाकिस्तान में बड़े अरूज पर चलता है और जो बाकी 4 महीने हैं गर्मियों के, मई जून जुलाई या अगस्त भी साथ लगा लें, इसमें आके थोड़ा सा डाउन हो जाता है, बंद नहीं होता। लेकिन ये होता है काम रास आ जाए, जिसको जो भी आ जाए फिर वो उसमें जो है ना अच्छी ग्रो करता है। तो आप डरबे ना बनाएं, आप जो है वो कमरा ही खाली कर लें, ज़्यादा बेहतर है। तो इसके लिए आपको 10 पानी वाले बर्तन चाहिए होंगे। बर्तन जो हैं वो ऑटो भी होते हैं, जिस तरह के ब्रॉयलर के लिए इस्तेमाल होते हैं, और मैनुअल होते हैं। मैनुअल बर्तन आपको 100 रुपये का मिल जाएगा प्लास्टिक का, और जो ऑटो होता है वो 1000 से 1200 रुपये तक का अच्छा मिल जाएगा। आप मैनुअल बर्तन ले लें 10 1000 रुपये के, और फीड के लिए भी आप मैनुअल बर्तन ले लें, लोहे के मिल जाते हैं। वो आप 10 बर्तन लेंगे 1000 के लिए, वो भी तकरीबन 1000 1500 रुपये तक बनते हैं, आप 1500 ही लगा लें उसका।
اور اگر سردی ہوگی تو آپ کو بروڈنگ کے لیے بروڈر لینے پڑیں گے جو آٹومیٹک ٹمپریچر کنٹرول کرتے ہیں. چوزے کی ماں ہوتی ہے وہ بروڈر. تو 1000 چوزے کے لیے آپ کو 2 بروڈر خریدنے پڑیں گے. یہ آپ کو کراچی سے ملیں گے. میں اینڈ پر ان کا آپ کو نمبر دے دوں گا, وہاں سے آپ خرید سکتے ہیں. تو 1000 چوزے کے لیے آپ کو 2 لینے پڑیں گے. ایک کی قیمت ہے 5000. ٹوٹل 2 آئیں گے 10,000 کے. ٹوٹل جو سامان کے اوپر آپ کا خرچہ ہوا وہ ہوا 10,000 کے بروڈر اور 2500 روپے کے برتن. تو یہ ہو گیا 12,500 روپے. اب اس کا جو بچہ ہے وہ آپ کو لاہور سے ملے گا, فیصل آباد سے مل جائے گا, گجرانوالہ, اور آج کل تو راولپنڈی سے بھی بڑی آسانی سے مل جاتا ہے. تو دوستو اس کے بعد آپ کو جو نا اس وقت جو ریٹ ہے چوزے کا وہ 10 روپے چل رہا ہے تقریباً. تو 1000 جو ہے وہ ضرب 10,000 روپے بن گئے. تو ٹوٹل خرچہ جو ہے سامان کا اور یہ سارا ملا کے آپ کا 22,500 روپے بن گئے. تو ایک بات آپ نے خیال رکھنی ہے کہ ٹمپریچر کے لیے جب آپ نے بروڈنگ کرنی ہے تو ٹمپریچر 20 ڈگری پر رکھنا ہے آپ نے. اور یہ ٹوٹل پیریڈ 25 دن کا ہوتا ہے. 25 دن چوزا آپ کے فارم پر رہے گا, آپ کے کمرے میں رہے گا. تو 25 دن میں چوزے کا وزن جو ہے وہ 100 گرام تک ہو جاتا ہے زندہ. اگر آپ ذبح کر کے اس کا وزن کریں گے, ایک بٹیر کا گوشت 65 گرام سے 90 گرام تک ہو جاتا ہے. تو 25 دن میں 15,000 روپے کی یہ خوراک کھا جاتے ہیں. آپ اس کے اوپر تقسیم کر کے ایک کی ایوریج نکال سکتے ہیں. اب خوراک, برتن اور چوزے کی جو ٹوٹل انویسٹمنٹ ہے وہ 37,500 روپے کی ہوئی. تو اس کے بعد دوستو اگر آپ نے اس کو سیل کرنا ہے, آپ نے مزید نہیں رکھنا, تو جہاں سے آپ چوزا خریدتے ہیں وہ آپ سے تیار جو بٹیر ہوتا ہے وہ خرید لیتے ہیں. وہاں سے آپ کو اس کے کانٹیکٹ نمبر مل جائیں گے, کافی رابطے مل جائیں گے, آپ وہاں اس کو آسانی سے سیل کر سکتے ہیں. اور اگر آپ وہاں بھی نہیں سیل کرنا چاہتے تو آج کل اوپن مارکیٹ میں اس کا بڑا ٹرینڈ ہے. کوئی ایسا شہر نہیں جہاں بٹیر کا لوگ گوشت نہ کھاتے ہوں. دکانیں ہیں گوشت کی, وہاں پہ سیل ہوتے ہیں. ہوٹلوں کے اوپر بے شمار بٹیر سیل ہوتا ہے, جتنا مرضی بیچ دیں آپ. شادی ہالز کے اوپر بٹیر جتنا مرضی آپ بیچ دیں. چھوٹے سے چھوٹے شہر میں بہت زیادہ مقدار میں یہ سیل ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ میں آپ کو نمبر دیتا ہوں 2-3 شہروں کے نمبر ہیں ہمارے پاس. ہری پور کا ہے, لاہور کا ہے اور کراچی کے. تو آپ ان نمبروں کے اوپر رابطہ کریں گے, آپ کو ان سے سارا سامان بھی مل جائے گا, چوزے بھی مل جائیں گے. یہ تیار مال آپ سے خرید لیں گے. اور تیار مال اگر اس کے علاوہ آپ جو پرندوں کی مارکیٹ ہوتی ہے جہاں سے طوطے, مور وغیرہ ملتے ہیں, جس طرح ملتان, فیصل آباد, لاہور میں ہے, کراچی میں بھی ہے, سارے شہروں میں موجود ہے, اس مارکیٹ میں بھی بڑے بڑے خریدار بیٹھے ہوتے ہیں. وہ آپ سے اچھے ریٹ پر پرندے خرید سکتے ہیں. آپ ان سے ڈیل کریں, آپ ان کو اپنے شہر میں بلا لیں تو وہ آپ سے مال خرید لیں گے. تو ہری پور کا ایک نمبر ہمیں فیس بک سے لیا ہے 0336518478. میں نمبر دوبارہ دہرا دیتا ہوں 0336518478. اور ایک دوسرا نمبر ہمیں ملا ہے شہزاد مغل صاحب کا 030524322929. دوبارہ پھر ریپیٹ کرتا ہوں 030524322929. اور ایک کراچی کا نمبر ہے ہمارے پاس جہاں سے آپ کو کافی اچھی معلومات بھی ملے گی. آپ کی یہ ٹوٹل رہنمائی کریں گے یہ لوگ, یہ کافی ایکسپرٹس ہیں اس معاملے میں. 0333238986. اور ان کا ایک دوسرا نمبر ہے 0315838986. تو یہ نمبر میں اپنے ڈسکرپشن میں بھی لکھ دوں گا, آپ وہاں سے بھی لے سکتے ہیں.
آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں سارا سال۔ اچھا دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ 37,500 روپے ہم نے انویسٹمنٹ کیا تھا، اور آپ جتنی انویسٹمنٹ اس کام کے اوپر کریں گے اتنا ہی آپ کو اس کا منافع بھی آئے گا۔ آپ نے 37,500 روپے ٹوٹل خرچہ کر کے 1,000 جانور تیار کیا، یا اس میں سے کچھ مر بھی جائیں گے، تو جب آپ سیل کریں گے تو 37,500 آپ کو اس کا منافع بھی آئے گا۔ یہ ایک واحد کام ہے جو پرافٹ کو 2 گنا کر دیتا ہے، یعنی کہ اس کے آپ کی انویسٹمنٹ کے برابر کر دیتا ہے۔ تو دوستو یہ کاروبار جو ہم اس کے بارے میں بہتر آپ کی رہنمائی جتنی ہم کر سکتے تھے ہم نے کی، تو باقی جو ہم نے آپ کو نمبر دیے ہیں آپ ان کے اوپر رابطہ کر کے ان کو بھی مال سیل کر سکتے ہیں، یہ بھی ایک اچھے ڈیلر ہیں۔ تو دوستو میں امید کرتا ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، تو آپ سے ریکویسٹ ہے آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمیں سپورٹ کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک میں، واٹس ایپ میں اس کو لازمی شیئر کریں۔ اور سب سے جو ضروری بات ہے وہ ہے آپ اپنا خیال رکھیں۔ آپ کو پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو، ہماری نئی ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے، اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے۔